أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ان شاء الله جب تفصيلات رکھوں گے بات رکھوں. آئیے بخاری کی حدیث سن لیجئے. ذمہ داری کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ جب کسی کو رعیت دیتا ہے، بال بچے دیتا ہے، بیویاں دیتا ہے، اس کا خاندان ہوتا ہے، اللہ جب کسی کو رعیت دیتا ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں، پھر وہ نصیحت وغیرہ کے ذریعے اس کو صحیح نگرانی نہیں کرتا، پھر وہ انسان ان کو نصیحت کر کے اور ان کو سمجھا کر ان کو ادب اور اخلاق نہیں سکھاتا، ان کی نگرانی نہیں کرتا، ان کو ٹوکتا اور ڈانٹتا نہیں ہے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں نہیں کرتا، تو قیامت کے دن وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا. اللہ جب کسی کو رعیت دیتا ہے، بیوی بچے دیتا ہے ماتحت، اور وہ ان کی اصلاح نہیں کرتے، تربیت نہیں کرتے، ان کو جو ہے ادب اور اخلاق نہیں سکھاتے، تو روز قیامت ایسا شخص جنت کی خوشبو بھی نہیں سنے گا. جبکہ ترمذی کی دوسری روایت میں آتا ہے کہ جنت کی خوشبو بہت اندر تک جہنم کے حصے میں آتی رہیں گی، یہ اتنے اندر ڈالا جائیں گا. کہ تو اللہ نے رعیت دی تھی، ذمہ داری دی تھی، کیا کیا؟ نہ عورتوں نے اپنی ذمہ داری جانی، ماؤں نے، نہ باپ نے اپنی ذمہ داری جانی کہ کیا ہماری ذمہ داری ہے اپنے بچوں کی طرف. ٹھیک، اسی طرح عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جو ہے ہمیشہ بولا کرتے تھے، اور ان کا ایک قول ہے کہ اپنے بیٹے اور اولاد کو با ادب بناؤ. کیا کہتے تھے؟ اپنے بیٹوں کو بالخصوص اور اپنی اولاد کو با ادب بناؤ. اس لیے کہ اس زمانے میں عورتیں تو با ادب ہوتی ہی تھیں، عموماً جو بگڑنے کے جو کہیں امکانات تھے وہ لڑکوں کے تھے، چونکہ باہر نکلتے تھے. عورتیں تو گھر میں ہوتی، تعلیم تربیت قرآن اور یہ تو بہرحال ان کا بچپن میں ہی ہو جاتا، نکاح سے پہلے تو وہ ایک قسم کا جو ہے علم حاصل کر کے عالمہ جیسی ہو جاتی تھی. لیکن جہاں تھوڑا بہت بگڑنے کا اندیشہ تھا لڑکوں کا تھا جو گھر سے نکلتے تھے، تو کہا اپنے اولاد کو، اپنے بیٹے کو بالخصوص با ادب بناؤ، اس کے لیے تم اس کے بارے میں پوچھا جائیں، اس لیے کہ تمہیں اس کے بارے میں اللہ پوچھے گا، اس کو با ادب بناؤ. تم نے اس کے ساتھ کیا کیا، اسے کیا سکھایا، اور کتنا مؤدب بنایا، کتنا ادب والا بنایا، اور بیٹے سے تمہارے اطاعت کے تعلق سے پوچھا جائے گا، مطلب تم سے تمہارے بچوں کے تعلق سے پوچھا جائے گا، کیا سکھایا، کیا اخلاق دیا، کتنا مؤدب بنایا، ادب والا، کتنا اخلاق والا بنایا، اور بچوں سے باپ اور ماں باپ کے تعلق سے پوچھ ہونے والی ہے. تو یہاں دونوں ہی باتیں آپ نے بیان کی، اولاد کی تربیت کرو، ان کی پوچھوں گی. میں یوں کہوں گا اس بات کو کہ تم ان سے اچھا سلوک کرو تو آخر میں ان سے اچھا بدلہ پاؤ. اس ہاتھ دے اور اس ہاتھ لے. بچوں کی تربیت میں ماں باپ نے اپنے آپ کو جو ہے صبر کیا، تحمل کیا، ایثار کیا، قربانی کی، سب کچھ کیا، دیکھیں پھر ان کی اولاد بھی ان کے لیے سب کچھ کرنے کو پھر تیار ہے. ماں باپ نے اپنے آپ کو ادھر رکھا، بیمار ہے تو روتا ہے تو رونے دو، اسکول میں کوئی مسئلہ ہے تو جانے دو، پڑھنے میں اسی کوئی محنت نہیں کی، اسی تکلیفوں میں اس کے ساتھ نہیں دیا. پھر اس کے بعد یاد رکھیے، یہ بھی جب بڑا ہوں گا اور آپ اور ہم بوڑھے ہو جائیں گے تو یہ بھی وہی سلوک کریں گا کہ جب میں بیمار ہوتا تم مجھے چھوڑتے تو میں تمہاری آج اطاعت نہیں کروں گا. گو میں کہوں گا اولاد سے کہ ایسا نہ کرے، لیکن یاد رکھیے یہ فطری چیزیں ہونے ہی والی ہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں اس ہاتھ دے اور اس ہاتھ لے کا اصول رکھیے اپنے ساتھ. ہم ان کے اوپر اثار، قربانی، جذبہ اور خرچ کریں گے، محنت کریں گے، تو یہ ہمارے لیے سب کچھ کرنے کے لیے پھر تیار ہو جائیں گے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو وہ کہتے ہیں اس کو ادب سکھلاؤ، مؤدب کرو، اس لیے کہ تم سے سوال ہونے والا ہے تم نے کیا سکھایا. آئیے آج دیکھتے اس ماحول میں.